Mr. Darsh, please pick up the phone. Mr. Darsh, please pick up the phone. Mr. Darsh, please pick up the phone. سب چینل کو سبسکرائب کر دو سر، جس میں تو دوستوں مجھے کمنٹ آتا درش نام کا رنگ ٹون بنا دو، مجھ کو درش نام کا رنگ ٹون لے کے اگر آپ کو رنگ ٹون ڈاؤن لوڈ کرنا ہے تو لنک میں ڈسکرپشن میں دیکھ رکھا ہے، آپ جا کے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہو۔ اگر آپ چاہتے ہیں اس طریقے سے اپنے نام کے رنگ ٹون ویڈیو بنانا تو جڑے کمنٹ سے کمنٹ کے بتا دینا اپنا نام، ویڈیو کا نام یا جس بھی نام سے آپ رنگ ٹون بنانا چاہتے ہو مجھے کمنٹ سے کمنٹ کے بتا دینا، میں سب کے نام کے رنگ ٹون یوٹیوب پہ جلد سے میں کے بعد کرنے کی کوشش کروں گا۔ اگر ہمیں چینل فرسٹ ٹائم آئے چینل سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفکیشن آن کر لینا، اس سے ہوگا جب بھی آپ کے نام کے رنگ ٹون بنانا آپ کو نوٹیفکیشن جائے گی، آپ رنگ ٹون کو سیٹ کر سکو گے۔ چلو دوستوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، خیال کو اپنا۔